السلام علیکم سب کو. ہم اپنی دکان پہ تھے. روتے نہیں ہیں, اپنی بات کہتے ہیں, کوئی بات نہیں. ڈرو نہیں, ہاں تو بیٹھے اپنے رو بیٹھے. اگر میں وکیل نہیں ہوتی تو میرے مجھے بھی شاید وہاں پہ اریسٹ کر کے لیگل طریقے سے جیل بھیج دیتے. پہلے تو جس طرح سے اسٹیٹ کا رویہ تھا تو ہم سارے ایڈوکیٹس یہ پہلے سوچ رہے تھے, چونکہ جب ان لوگوں کی اریسٹنگ ہوئی تھی تب کورٹ کی چھٹی چل رہی تھی, اور لگا تھا کہ جب کورٹ اوپن ہوگا تو شاید سیشن کورٹ سے ضمانت ہی نہیں ملے. لوئر کورٹ سے ملنی نہیں تھی کہ 307 لگی ہوئی تھی. سیشن کورٹ سے بھی ضمانت ملنے کی امید نہیں تھی کیونکہ اسٹیٹ کا بہت زیادہ پریشر تھا, جو کہ صاف طور سے دکھ رہا تھا کہ پولیس جس طرح سے لوگوں کے گھروں میں گھس کر کے, یہاں پہ کافی لوگ نہیں ہیں تو میں خود ہی بتانا چاہوں گی کہ کچھ لوگوں کے گھروں میں کھدرا میں گھس کر کے پولیس نے سیڑھی لگا کر کے انہیں اٹھایا, اور اٹھا کر کے ان کے بیڈ رومز سے اٹھایا اور اٹھا کر کے ان لوگوں کو لے کے گئی. کچھ لوگوں کو 24 تاریخ کو ان کی دکانوں سے اٹھایا. تو جس طرح کا پولیس کا پورا رویہ تھا اور اسٹیٹ کا پورا رویہ تھا, اس کو دیکھ کے بالکل نہیں لگ رہا تھا کہ ان لوگوں کی ضمانت جو ہے وہ سیشن کورٹ سے ہو پائے گی. ہم لوگ ہائی کورٹ کی ساتھ ساتھ تیاری بھی کر رہے تھے, اور جب ان لوگوں کی ضمانتیں ہوئی ہیں تو 50,000 کی 2 شیورٹیز پہ ان لوگ سبھی کی ضمانت ہوئی ہیں, اور جو کہ جس سماج سے جس حاشے کے لوگ ہیں ان کے لیے 50,000 کی 2 ضمانتیں دینا اتنا مشکل کام تھا, جس میں بہت سارے لوگوں نے, میں نام تو نہیں لوں گی کیونکہ منع کیا گیا ہے مجھے, تو بہت سارے لوگوں نے ان لوگوں کی مدد کی جس کے بعد یہ لوگ ضمانت پہ چھوٹ کر کے باہر آ پائے ہیں. اور ابھی بھی کافی لوگ ایسے ہیں جو کہ بیل تو ہو چکی ہے لیکن ان کی رہائی نہیں ہو پا رہی ہے کیونکہ ان کی ضمانت کی رقم اتنی زیادہ ہے. تو یہ ایک طرح سے تو بیل بھی ہو رہی تھی لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بہت مشکل دور تھا کہ ہے, انفیکٹ ابھی بھی ہے کہ ضمانت دار کو ارینج کرنا اور ان کی شیورٹی جو لے سکے. تو یہ اسٹیٹ کا پریشر ہی ایک طرح کا کہ ایک تو جھوٹے کیسز لگائے گئے, اس کے بعد اتنی بڑی بڑی رقم کی ضمانت دے دی گئی. میں محمد شعیب ایک اور ہے جو ایک لڑکا ہے جو مچھلی محال کا رہنے والا ہے. بیسکلی لکھنؤ میں اور ساری جگہوں پہ جو مسلم باہلیہ چھیتر ہیں ان کو ٹارگیٹ کیا گیا ہے, اور جیسا کہ پی ایم نے کہا بھی تھا کہ کپڑوں سے پہچانا جائے گا, تو انہوں نے شکل پہ داڑھی جس کی تھی اور جنہوں نے کرتا پاجامہ پہن رکھا تھا, جن کا نام شعیب تھا, جن کا نام کلیم تھا اور جن کا نام ساگر علی تھا, کیونکہ ساگر تو اور بھی نام ہو سکتے ہیں, اور جو دلت تھے ان کو پہچان کر کے اٹھایا, اور ساتھ میں ان کے ساتھ بہت زیادہ تھریٹ کیا, بہت زیادہ ان کو انہیومن طریقے سے بیہیو کیا گیا ان کے ساتھ, جو کہ وہ خود آپ لوگ سن رہے ہیں. تو شعیب آئیں گے اور اپنی بات کہیں گے. شعیب کے بارے میں مینشن کرنا چاہتی ہوں کہ شعیب کے فادر نہیں ہیں, اور شعیب کی ایک بہن ہے جو کہ ٹیوبرکلوسس سے اس کو لنگس انفیکشن بہت زیادہ ہے, اور وہ کافی دنوں سے بستر پہ ہے. اس کی ماں ہے جو ان کے گھر میں صرف شعیب ہی کمانے والے ہیں, جو مچھلی کا کاروبار جو لوگ کرتے ہیں ان کے یہاں دکانوں پہ کام کرتے ہیں مچھلی کاٹنے کا, اور ان کو یہ دکان پہ تھے تب ان کو پولیس نے ان کو اٹھایا تھا. شعیب آگے آپ کے اپنی بات رکھیں. السلام علیکم سب کو. ہم اپنی دکان پہ تھے. روتے نہیں ہیں, اپنی بات کہتے ہیں, کوئی بات نہیں. ڈرو نہیں, ہاں تو بیٹھے اپنے رو بیٹھے. یہ ڈر کی وجہ سے نہیں رو رہے ہیں, یہ چونکہ اپنی بہت ساری پرابلمس ان کو فیس کرنی پڑی ہے, بہت مار پڑی ہے,
और इनकी उम्र भी अभी ये 18 साल इन्होंने जस्ट क्रॉस किया है, बहुत हिम्मती बच्चा है। हम अपनी दुकान पे थे, मैं गए दूसरे दिन, हमको दंगे के दूसरे दिन उठाने आ गए पुलिस वाले, फिर लेके गए थाने में, मारी नारी हम लोग को, दोनों भाई लोग को, भाई को हमारे छोड़ दिन, फिर हमसे कहें तुमको एक घंटे बाद छोड़ देंगे। 3 दिन हो गए थाने में हम लोग को रखे रहे, वहाँ छोड़ ही नहीं रहे। फिर हम लोग के तीसरे दिन मेडिकल वेडिकल कराई, फिर कहें तुम लोग को जेल जाना है। फिर हम लोग रोने होने लगे, डॉक्टर साहब भी मेडिकल कर नहीं रहे थे हम लोग की, तो फिर हम लोग जाने लगे जेल। तो फिर पुलिस वाला एक जगह रोकीस हम लोग के, फ़ोटो सब के खींचीस, मीडिया भी आई वहाँ पे, उन लोग ने कोई बात करी हम लोग के सामने, तो फिर हम लोग से कहें चलो इन लोग को आप जेल ले चलो। जेल में भी जो सर्वाइवर्स थे उनके साथ मेडिकल नेग्लिजेंस बहुत ज़्यादा हुआ। उन्होंने दवाओं के लिए काफ़ी 4-4 दिन 5-5 दिन कहते रहे कि मुझे दवाओं की ज़रूरत है, क्योंकि सबको बहुत मारा गया था, बहुत चोटें आई थी। और जो हम लोग भी मेडिसिन लेकर के, मैं खुद गई थी जेल में, तो मुझे पहले दिन मेडिसिन नहीं भेजने दिया गया था। उन्होंने बोला कि मैं आपको कोई, आप इनकी हैं कौन जो आप मेडिसिन या इनके लिए कोई भी हेल्प कर रही हैं, तो ये दंगाई है। और अगर मैं वकील नहीं होती तो मुझे भी शायद वहाँ पे अरेस्ट करके लीगल तरीके से जेल भेज देते।